بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب ویورس؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. تو آج میں آپ لوگوں کے لیے اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں امبرائڈریڈ بلاؤزز کی ڈیزائن. آج کی ویڈیو میں آپ دیکھیں گے بہت اسٹائلش اور خوبصورت امبرائڈریڈ بلاؤزز جو کہ بہت ہی اسٹائلش طریقے سے بنے ہوئے ہیں. امبرائڈری بھی بہت اچھے طریقے سے ہوئی ہوئی ہے اور اس ویڈیو سے کافی اچھے آئیڈیاز لے سکتے ہیں آپ امبرائڈری کے، سٹچنگ کے. اور اس ٹائپ کے بلاؤزز ہیں کہ آپ انہیں جینس کے ساتھ پہن سکتے ہیں. یہ دیکھیں ویورس، نیٹ فیبرک پہ بنا ہوا ہے یہ اور بڑا اچھا سا اس پر یوک لگا ہوا ہے امبرائڈری. تو ضروری نہیں ہے ویورس کہ آپ اسے، اس طرح کا کوئی بھی ڈیزائن اگر آپ کو اچھا لگے آپ اسے پلین میں بھی بنا سکتے ہیں. اور ضروری نہیں کہ آپ اسے امبرائڈری کے ساتھ ہی بنوائیں. یلو کلر میں بہت ہی پیارا سا ڈیزائن ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ سلیوز کا بھی ڈیزائن دیکھ سکتے ہیں. تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو پلیز آپ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا. ایونس یہ شارٹ ٹاپ کہہ سکتے ہیں، شارٹ کرتیز کہہ سکتے ہیں آپ انہیں، شارٹ ٹاپ کے ڈیزائن ہیں. اور اگر آپ اس کے علاوہ بھی ہمارے چینل پر کچھ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ لوگوں کی فرمائش کے مطابق بہت اچھی اچھی سی ویڈیوز میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آتی رہوں گی. جو بھی آپ لوگ دیکھنا چاہیں ہمارے چینل پر آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے. یہ دیکھیں ویورس، یہ بیک سے اوپن ہے تو یہ جبلس اسٹائل میں دیکھیں بڑا پیارا سا ڈیزائن ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھیں کہ فیبرک کیسا ہے ان بلاؤزز کا جو یہ بنے ہوئے ہیں. کچھ شفون پر ہیں، کچھ کاٹن پہ ہیں. تو ویورس امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. ٹیک کیئر. اپنا خیال رکھیے گا.